السلام علیکم. آج میں آئی ہوں پلامہ اقبال اوپن یونیورسٹی. یہ اس کا ویٹنگ ایریا ہے, یہ مین بلڈنگ ہے. سنی ڈے, یہ ایک کلیم بنڈل ہے. اس کے علاوہ یہ ریسیپشن, یہ آفیسز کا ایریا ہے. یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یہاں اوپر جا کر میری میں نے کچھ ورک شاپس کنڈکٹ کی ہوئی ہیں. ہاں, زیادہ تر یہ سنسان ہی ہے جہاں پہ زیادہ اسٹوڈنٹس نہیں ہوتے ہیں مینلی. یہ اور رومز ہیں سارے, آئی مین ٹو سے کلاس رومز ہیں سارے کے سارے. یہ ان کے اوپر رومز ہیں, ان کے ویا پہ رومز ہیں جہاں پہ کانفرنسز ہوتی ہیں. یہ ان کا اکاؤنٹ سیکشن ڈپارٹمنٹ زیادہ. ہم یہ ان کا آڈیٹوریم زیادہ تر آپ کو, چونکہ یہ ڈسٹینس لرننگ ڈپارٹمنٹ ہے بیسیکلی, تو آپ کو یہاں پر زیادہ افراد نہیں ملیں گے. اور بیسیکلی یہ ہے بھی چھوٹا سا ہی. اچھا, یہ آگے بیسیکلی ان کی لائبریری ہے, بڑی اچھی لائبریری مینٹینڈ ہے ان کی. دکھاتی ہوں, اچھی لائبریری ہے. آپ یہاں پہ اوپن یونیورسٹی کے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو کہ گھر میں بیٹھ کے لرننگ کر رہے تھے, یہاں پر آ کے آپ ایزیلی ہر آپ کو شعبے کی بکس ملیں گی. اور بڑی اچھی بکس ہیں یہاں پہ, آپ ٹیکسٹ بکس بھی ہیں, ادر آتھرس, فورن آتھرس. ٹھیک ہے, دس از, اور یہ کچھ تھیسس جو اوپن یونیورسٹی کے تھیسس ہوتے ہیں آپ کو وہ بھی مل جائیں گے. یہاں پر آپ بھی آپ تھیسس دیکھ سکتے ہیں, ہر طرح کی آپ کو ملیں گی. ایم ایس سی کے ہیں, ایم فل کے بھی ہیں, ہر سبجیکٹ کے ہیں. یہ ریڈنگس ایریاز ہیں. اور یہاں سے جناب, یہ ان کی چھوٹی سی لائبریری ہے. یہ کچھ نیو ایڈیشن جو ہوتے ہیں, ہم, یہ ان کا کلیریکل آفس ہے. اور یہ ریسیپشن روم ہے زیادہ. اینڈ ہیئر از دا اینڈ.